السلام علیکم حضرت مفتی عبداللہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی علمی خدمات کا اعتراف کرنا یہ ہر صاحب علم کے لیے ضروری ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان سے بہت بڑا کام لیا ہے اور اللہ نے تدریسی اور تعلیمی صلاحیتیں بھی عطا فرمائی ہیں، ان کو کنسٹرکشن کی لائن میں بھی اللہ تعالیٰ نے نہایت وسیع سمجھ عطا فرمائی ہے، اپنے نقشے سے نہایت عمدہ اور بہترین مسجد کا ایک نمونہ ہانسوٹ کے اندر دارالعلوم میں قائم فرمایا ہے، جو اپنی جگہ ایک بے نظیر کام ہے۔ اس کے علاوہ علمی تدریس میں آپ کی شرح بخاری اور دوسری کتب بھی ہیں، آپ کی تقاریر نہایت واضح ہوتی ہیں، جو آپ کے علمی استحضار اور علمی صلاحیتوں کو پوری طرح نمایاں کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ انہیں قید خانے سے رہائی عطا فرمائے اور صحت کے ساتھ رکھے، اور اللہ تعالیٰ ان سے خوب کام لے، اور ابھی امت کو ان کی ضرورت ہے۔ اللہ تعالیٰ جب وہ باہر آئیں تو پھر اپنے یہ علمی انہماک کے ساتھ اپنے پہلے والے علمی مشغلے میں لگ جائیں، اور اللہ ان سے کام لے اور قبول فرمائے، عمر دراز مع صحت اور عافیت عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم۔